السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفا وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین کرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ طارق، سورہ نمبر 86 مکمل ہے، جس کے اندر 17 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق، قسم ہے آسمان کی اور رات کو آنے والی کی. وما ادراک ما الطارق، اور آپ کو کیا معلوم کہ رات کو آنے والا کیا ہے. النجم الثاقب، وہ چمکتا ہوا ستارہ ہے. ان کل نفس لما علیہ حافظ، کوئی جان ایسی نہیں جس پر کوئی نگہبان نہ ہو. فلینظر الانسان مما خلق، چنانچہ انسان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے. خلق مما ان دافق، وہ اچھلنے والے پانی سے پیدا کیا گیا ہے. یخرج من بین الصلب والترائب، جو پیٹھ اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے. انہ علی رجعہ لقادر، بے شک وہ اللہ اسے دوبارہ پیدا کرنے پر یقیناً قادر ہے. یوم تبل السرائر، جس دن راز ظاہر کر دیے جائیں گے. فما له من قوت ولا ناصر، تو انسان کے پاس نہ تو کوئی قوت ہوگی اور نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا. والسماء ذات الرجع، قسم ہے بار بار بارش برسانے والے آسمان کی. والارض ذات الصدع، اور پھٹنے والی زمین کی. انہو لقول فصل، بے شک یقیناً یہ قرآن قول فیصل ہے. وما ہوا بالہزل، اور یہ ہنسی مذاق نہیں. انہم یقیدون کیدا، کافر بے شک وہ کچھ چالیں چلتے ہیں. وعقید و کیدا، اور میں بھی ایک چال چلتا ہوں. فمہل الکافرین امہلہم رویدا، تو اے نبی، آپ ان کافروں کو ان کے حال پر چھوڑ دیں، انہیں تھوڑی سی مہلت دیں. ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ طارق، سورہ نمبر 86 مکمل سنی، جس کے اندر 17 آیتیں ہیں. ان آیتوں کا ترجمہ سنا. خلاصہ کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ چمکتے ہوئے ستارے کی قسم کھاتا ہے. پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ انسان کو گھیرے ہوئے ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنی پیدائش پر غور کرے، کیسے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے. تو دوبارہ اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ وہ انسان کو پیدا کر دے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے لیے بھی آسمان کی قسم کھائی، زمین کی قسم کھائی، اور یہ کہا کہ یہ قرآن کریم فیصلہ کرنے والا قول ہے. قرآن کریم قول فیصل ہے اور یہ ہنسی مذاق نہیں ہے. پھر اس کے بعد آخر میں یہ کہا گیا کہ وہ لوگ چال چل رہے ہیں، ہم بھی چال چل رہے ہیں. تو یہ لفظی طور پر استعمال ہوا ہے، ورنہ کوئی بھی اللہ تعالیٰ کو چال میں ہرا نہیں سکتا. پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ ان لوگوں کو مہلت دیجئے، پھر پتہ چل جائے گا کیا ہونے والا ہے. اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ سورہ طارق کے بارے میں سنیں اور دیکھیں. سورہ طارق کی فضیلت میں کئی احادیث آئی ہے، جیسا کہ سنن ترمذی کتاب الصلاح، کتاب نمبر 2، باب ما جاء فی القراءۃ فی الظہر والعصر، حدیث نمبر 307، صحیح حدیث ہے یہ. عن جابر بن سمرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقرأ فی الظہر والعصر بالسماء ذات البروج والسماء والطارق وشبہہما. جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر کی نماز میں سورہ بروج اور سورہ طارق اور ان دونوں جیسی صورتیں پڑھا کرتے تھے. سورہ طارق کی فضیلت میں ایک حدیث اور ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز میں سورہ طارق پڑھا کرتے تھے. مسند احمد، حدیث نمبر 8332. عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقرأ فی العشاء الآخرۃ بالسماء یعنی ذات البروج والسماء والطارق. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز میں سورہ بروج اور سورہ طارق پڑھا کرتے تھے. تو سورہ طارق کی فضیلت میں یہ دو حدیثیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. آیت نمبر 1 سے 10 کے درمیان غور کیجئے. اللہ تعالیٰ آسمان کی قسم کھاتا ہے، ستارے کی قسم کھاتا ہے، پھر یہ بتاتا ہے کہ ہر انسان پر نگران متعین ہے. تو اللہ تعالیٰ کو قسم کھانے کی ضرورت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق میں سے جس کی بھی چاہے قسم کھا لے، لیکن ہمیں اور آپ کو صرف اللہ کی قسم کھانی ہے، کسی اور چیز کی قسم نہیں کھانی ہے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اپنے سماج میں کچھ مسلمان بھی کیسے ہیں، کوئی اپنے باپ کی قسم کھا رہا، کوئی ماں کی قسم کھا رہا، کوئی بچے کی قسم کھا رہا. جی نہیں، اگر ضرورت پڑے تو صرف اور صرف اللہ کی قسم کھانی ہے، کسی اور کی قسم نہیں کھانی ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا
کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ گھیرے میں رکھے ہوئے، کوئی بھی انسان نکل نہیں سکتا، باہر جا نہیں سکتا، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کے کہا، اور قسم میں بھی چمکتے ہوئے ستارے کی قسم کھائی۔ الطارق، الطارق سے مراد النجم الثاقب، چمکتا ہوا ستارہ ہے۔ طارق طروق سے ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں کھٹکھٹانے کے۔ طارق کو طارق اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ دن میں غائب ہو جاتے ہیں اور رات میں نکل آتے ہیں، ظاہر ہوتے ہیں اور وہ روشن ہو جاتے ہیں، نظر آتے ہیں۔ تو یہ اچانک آنا، ظاہر ہونا، اس کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کرتے تھے کہ شادی شدہ آدمی بغیر اطلاع کے اپنے گھر چلا آئے۔ ایک حدیث پر غور کریں، صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67، حدیث نمبر 5243، جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکرہ ان یاتی الرجل اہلہ طروقا۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کرتے تھے کہ آدمی اچانک اپنے گھر چلا آئے۔ آدمی کو یہ چاہیے کہ جب گھر آئے، لمبے سفر سے آ رہا، تو پہلے اطلاع کر دے، بتا دے، اچانک نہ آئے۔ تو یہ طارق طروق سے لفظ بنا ہے، کھٹکھٹانا، آنا، ظاہر ہو جانا۔ آگے ہے، ان کل نفس لما علیہ حافظ۔ دو قسم اللہ نے کھائی، آسمان کی قسم کھائی، چمکتے ہوئے ستارے کی قسم کھائی۔ جواب قسم یہ ہے کہ ہر نفس پر ایک نگہبان متعین ہے۔ نگہبان دو طریقے کے ہیں، ایک تو وہ فرشتے ہیں جو ہماری حفاظت میں لگے ہوئے ہیں، اس کا دوسرا معنی یہ ہے نگہبان متعین ہے کہ لکھ رہے ہیں، کوئی بھی چیز جو ہے چھٹی ہوئی نہیں ہے، قیامت کے دن تمام چیزیں ظاہر ہو جائے گی۔ آئیے ذرا دلیل کے ساتھ ان چیزوں کو لے دیکھیں۔ سورہ رعد، سورہ نمبر 13، آیت نمبر 11، لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ۔ اس انسان کے لیے اس کے آگے سے اور اس کے پیچھے سے باری باری آنے والے فرشتے ہیں، معقبات، باری باری آنے والے فرشتے ہیں۔ یحفظونہ من امر اللہ، جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ تو فرشتے ہماری حفاظت میں لگے ہوئے ہیں، تو اس کا معنی یہ ہو سکتا ہے کہ حافظ، نگہبان متعین ہے، تو ہماری حفاظت کے لیے فرشتے متعین ہیں، لگے ہوئے ہیں، وہ ہماری حفاظت کر رہے ہیں۔ یا پھر حافظ کا معنی یہ ہے کہ نام اعمال لکھنے کے لیے کرامن کاتبین موجود ہیں۔ کئی اور آیتوں کے اندر آیا، جیسے سورہ قاف، سورہ نمبر 50، آیت نمبر 17 اور 18 پر غور کیجئے، اذ یتلق المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید۔ جب دو لینے والے پہنچ جاتے ہیں تو ایک دائیں سے اور ایک بائیں سے آتے ہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی بھی لفظ نہیں نکلتا مگر ایک نگہبان متعین ہے، حاضر ہیں اور وہ لکھ لے رہے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے ہے سورہ انفطار، سورہ نمبر 82، آیت نمبر 10 سے 12 کے درمیان غور کیجئے، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ۔ بے شک ان لوگوں پر نگہبان مقرر ہیں، باعزت لکھنے والے، وہ جانتے ہیں جو وہ لوگ کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے حفاظت کرنے والے فرشتے لگا دیے ہیں۔ تو یہاں حافظ سے مراد ایک تو یہ ہے ہماری حفاظت کے لیے لگے ہوئے فرشتے ہیں، یا اس کا دوسرا معنی یہ ہو سکتا ہے کہ ہماری باتیں وہ لکھ رہے ہیں، اس لیے پہلے بولنے سے پہلے تولیں پھر بولیں، ورنہ ہمارا اور آپ کا نقصان ہو جائے گا۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے، آمین۔ اس کے بعد یہ بیان کیا گیا کہ انسان کو چاہیے کہ غور کرے کس چیز سے وہ پیدا کیا گیا ہے۔ خلق مما ان دافق، اچھلتے ہوئے پانی سے، جو پانی پیٹھ اور سینے کے درمیان سے نکلتا ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ پانی پر غور کرے، یہ پانی کیسا ہے، حقیر پانی ہے۔ اگر آدمی اس پانی پر غور کر لے تو کبھی تکبر نہیں کرے گا، غرور نہیں کرے گا، گھمنڈ نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کئی آیتوں میں کہا کہ انسان کو چاہیے کہ اس پانی پر غور کرے جس سے وہ پیدا کیا گیا ہے، جیسے سورہ مرسلات، سورہ نمبر 77، آیت نمبر 20 سے 22 کے درمیان غور کیجئے، الم نخلق مما مہین، کیا ہم نے تم لوگوں کو ذلیل پانی سے پیدا نہیں کیا، حقیر پانی سے پیدا نہیں کیا، فجعلناہ فی قرار مکین، اور اس کو محفوظ جگہ پہ ہم نے نہیں کر دیا، الا قدر معلوم، ایک مقررہ وقت کے لیے۔ پھر اسی طرح غور کریں سورہ یاسین، سورہ نمبر 36، آیت نمبر 77 سے آیت نمبر 79 کے درمیان، تین آیتوں پہ غور کیجئے، اولم یرا الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا ہوا خصیم مبین وغرب لنا مثلا ونسی خلقہ
قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره وهو بكل خلق عليم. کیا انسان نے غور نہیں کیا کہ ہم نے اس کو نطفے سے پیدا کیا ہے پھر وہ کھلا ہوا جھگڑالو ہے. وہ مثال بیان کیا اور اپنی پیدائش کو بھول گیا. وہ کہتا ہے کہ سڑی گلی ہڈی کو کون ہے زندہ کرے گا؟ آپ کہہ دیجئے وہی جس نے اس کو پہلی مرتبہ پیدا کیا. اور اللہ تعالیٰ ہر پیدائش کو جاننے والا ہے, اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کو جاننے والا ہے. تو انسان کو چاہیے کہ وہ جس پانی سے پیدا ہوا ہے اس پانی پہ غور کرے. اسی پانی سے غریب بھی پیدا ہوتا ہے, اسی پانی سے امیر بھی پیدا ہوتا ہے, اسی پانی سے بادشاہ بھی پیدا ہوتے ہیں, اسی پانی سے غدا بھی, فقیر بھی, وزیر بھی, مرد بھی, عورت بھی, سب لوگ اسی پانی سے پیدا ہوتے ہیں. تو انسان کو چاہیے کہ اس پانی پر غور کرے. اگر وہ غور کر لے گا تو وہ سمجھ جائے گا کہ اس کی حقیقت کیا ہے, اور اگر اس پانی پر غور کر لے گا تو وہ یہاں تک جان جائے گا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ دوبارہ اس کو پیدا کرنے والا ہے. آپ غور کریں سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 66, 67, 68 تین آیتوں پر غور کریں. وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيًّا فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضَرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا. انسان کہتا ہے جب میں مر جاؤں گا تو کیا دوبارہ زندہ اٹھایا جاؤں گا؟ کیا انسان نے غور نہیں کیا جب وہ کچھ نہیں تھا تو ہم نے اس کو پیدا کیا؟ آگے اللہ فرماتے ہیں آپ کے رب کی قسم ہم ان تمام کو اور شیطانوں کو جمع کرنے والے ہیں اور جہنم کے ارد گرد حاضر کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا اور ارد گرد حاضر کرے گا. اس پانی کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ وہ سینے سے نکلتا اور پیٹ سے نکلتا ہے. تو یہ پانی جو ہے جس کو منی کہتے ہیں مرد کی پیٹ سے اور عورت کے سینے سے نکلتا ہے. مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ عورت کا پانی پیلے رنگ کا اور پتلا ہوتا ہے اور مرد کا پانی سفید رنگ کا موٹا ہوتا ہے. ترائب تری بطن کی جمع ہے. سینے کا وہ حصہ جس میں ہار پہنا جاتا ہے, ہار پہننے کی جگہ کو کہتے ہیں, وہاں سے یہ حقیر پانی نکلتا ہے. اور دونوں کے پانی جب ملتے ہیں تو انسان بنتا ہے. اس لیے انسان کو چاہیے کہ اس پانی پہ غور کرے اور غور کر لے اور دیکھے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ پیلے اور وائٹ پانی کو ملا کر انسان کو پیدا کر رہا ہے. تو دوبارہ اس بات پر قادر کیوں نہیں کہ وہ کل قیامت کے دن تمام کے تمام لوگوں کو پیدا کر دے؟ اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے. جب پہلی مرتبہ پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ تھکا نہیں, تو دوبارہ پیدا کرنے پر کیسے تھک جائے گا؟ پہلی مرتبہ تو کچھ بھی اگزامپل نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیا. تو پہلی مرتبہ پیدا کرنا اللہ کے لیے مشکل نہیں تھا, تو دوبارہ پیدا کرنا کیسے مشکل ہو جائے گا؟ مکی صورتوں پر غور کیجیے, اکثر آپ کو یہ ملے گا کہ آخرت کا تذکرہ ہے, حشر و نشر کا تذکرہ ہے, دوبارہ اٹھنے کا تذکرہ ہے, اور انسان کی پیدائش پر غور کرنے کا تذکرہ ہے, تاکہ کل قیامت کے دن اٹھنے کے بارے میں لوگ غور و فکر کر لیں. آئیے دیکھیں سورہ روم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 27 وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. وہی ہے جو مخلوق کو پہلی بار پیدا کرتا ہے پھر اسے لوٹائے گا اور اس کے لیے زیادہ آسان ہے. اللہ کے لیے آسان ہے, کوئی چیز اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے. اس کے بعد یہ کہا انہ علی رجعہ لقادر, بے شک وہ اسے لوٹانے پر یقیناً قادر ہے. تو لوٹانے پر قادر ہے, اس کا معنی کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ انسان کو دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے, دوبارہ اٹھانے پر قادر ہے. اس کا دوسرا معنی یہ ہو سکتا ہے کہ جو منی نکلتی ہے اس منی کو شرمگاہ میں دوبارہ لوٹانے پر اللہ قادر ہے. دونوں معنی مراد لیا جا سکتا ہے. آپ غور کریں, دیکھیں کئی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ کیوں نہیں, دوبارہ وہ اٹھانے پر قادر ہے, کیوں اٹھا نہیں سکتا وہ؟ سورہ قیامت سورہ نمبر 75 آیت نمبر 37 سے 40 کے درمیان غور کیجئے. الم یک نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا فجعل منہ الزوجین الذکر والانسا الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتا. کیا وہ نطفہ نہیں تھا منی کا جو ٹپکایا گیا ہے, پھر اس کے بعد وہ لوتھڑا بنا, اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور برابر کیا, اور اللہ تعالیٰ نے اس سے جوڑے بنائے, مرد اور عورت بنایا. کیا اس بات پر قادر نہیں ہے کہ وہ مردے کو زندہ کرے؟ کیوں نہیں, اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے, اور کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب کو پیدا کرنے والا ہے. اس کے بعد آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے قیامت کے دن انسان کو کچھ بھی طاقت حاصل نہیں ہوگی. وہاں کوئی بھی چاہے گا کوئی اس کی مدد کرے, کوئی مدد کرنے کو تیار نہیں ہے, اور انسان کے پاس طاقت بھی نہیں ہے, انسان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا, کوئی مدد کے لیے آگے نہیں بڑھے گا. اس لیے کہا گیا کہ وہ قیامت کے دن کیسا ہوگا,
یوم تبل السرائر, آیت نمبر 9 ہے, جس دن راز ظاہر کر دیے جائیں گے, جتنے بھی راز ہیں سب ظاہر ہو جائیں گے. ہم اور آپ جو کر رہے ہیں تمام کی وہ تمام چیزیں ظاہر ہوگی, اللہ تعالیٰ راز کو ظاہر کر دے گا. ایک آیت ہے سورہ عادیہ سورہ نمبر 100 آیت نمبر 10, وحصل ما فی الصدور, اور سینوں کی پوشیدہ باتیں ظاہر کر دی جائے گی, تمام کی تمام چیزیں ظاہر ہوگی, لوگ اپنے سامنے دیکھ لیں گے, ذرہ برابر نیکی ذرہ برابر برائی انسان اس کو دیکھ لے گا. لقمان علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے, سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 16, یا بنی انہا ان تقو مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرۃ وفی السماوات وفی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر. میرے بیٹے, ذرہ برابر نیکی یا ذرہ برابر برائی چٹان میں ہے, آسمانوں میں ہے, زمین میں ہے, رب اس کو لائے گا, وہ بڑا باریک بین اور ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے. آپ غور کیجئے, چٹان تو زمین کے اندر ہے تو الگ سے چٹان کا لفظ کیوں آیا؟ تو انسان چاہے جہاں بھی چھپ کے برائی کرے, رب اس بات پر قادر ہے کہ اس کو لے آئے اور تمام بھید کو وہ ظاہر کر دے. وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ, سورہ حدیث سورہ نمبر 57 آیت نمبر 4, وہ تمہارے ساتھ ہے, تم جہاں کہیں بھی ہو جیسا اللہ کے لیے لائق ہے ویسا اللہ ہمارے ساتھ ہے. پھر اس کے بعد یہ کہا وہ دیکھ رہا ہے جو تم کرتے ہو, تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اور تمام بھیدوں کو اس دن وہ ظاہر کر دے گا. کوئی بھید بھید نہیں رہے گا, کوئی راز راز نہیں رہے گا, تمام بھیدوں کو اللہ تعالیٰ ظاہر کرنے والا ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہے, دیکھنا ہے کیسے ہم اور آپ تیاری کر رہے ہیں, چھپا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ منہ پر تالی لگا دے گا, اس دن ہاتھ بات کریں گے, اس دن زبان بولنا شروع کر دے گی, پیر بولنا شروع کر دیں گے. آپ غور کریں, سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 24, یوم تشہد علیہم السنتہم و ایدیہم و ارجلہم بما کانوا یعملون, جس دن ان کی زبانیں, ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے جو وہ لوگ کیا کرتے تھے. تو یاد رکھے, ہم اور آپ یہی تو کر رہے ہیں نا, چھپ چھپ کے کر رہے ہیں, برائی کر رہے ہیں, ہاتھ سے برائی کر رہے ہیں, پھر اسی طرح زبان سے برائی کر رہے ہیں, غیبت چغل خوری وغیرہ جتنی بھی برائیاں ہو سکتی ہیں زبان سے برائیاں کر رہے ہیں, پاؤں سے چل کے برائیاں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا کرے گا, بولنے کی طاقت دے گا, ہاتھ ہمارے خلاف بولے گا, پھر اسی طرح زبان بھی ہمارے خلاف ہے, پاؤں بھی ہمارے خلاف ہے, سب اس دن ہمارے خلاف ہو جائیں گے, تمام بھید جو ہے وہ ظاہر ہو جائیں گے. دنیا کے اندر آدمی کیا کرتا ہے, چھپا کر کرتا ہے, لیکن وہاں تمام چیزیں سامنے نظر آئے گی, وہ قیامت کا دن ہوگا. اب آگے غور کریں, آیت نمبر 11 سے 17 کے درمیان ہے, اللہ تعالیٰ نے کچھ قسمیں اور کھائیں قرآن کریم کو ثابت کرنے کے لیے, یہ قرآن کریم ہے, تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے قسم کھائی. بارش برسانے والے آسمان کی قسم کھائی, پھر اسی طرح پھٹنے والی زمین کی قسم کھائی. تو دو قسم کھانے کے بعد اللہ نے کہا انہو لقول فصل, بے شک یہ قول فیصل ہے. آپ غور کر لیجئے, آسمان سے بارش نازل ہوتی ہے تو آسمان ہی سے تو قرآن اتارا گیا ہے, پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے, زمین کو پھاڑتا ہے اور اس سے دانہ اگاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ دلیل پیش کی کہ انسانوں کی ہدایت کے لیے, رشد و ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے جس طریقے سے کتابیں نازل کی ہے, اللہ تعالیٰ بارش نازل کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی رحمت برس رہی ہے. لوگوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو لے لے. والسماء ذات الرجع, الرجع کا معنی کیا ہے, اس کے معنی بارش کے ہیں, لغوی معنی ہوتا ہے پلٹنا, بار بار آنا. اس کا ایک معنی بادل کے بھی ہے کہ بادل کیا کرتا ہے, سمندر سے پانی لیتا ہے, پھر دوبارہ بارش ہوتی ہے, پھر بادل ہی پانی لے رہا اور بارش بار بار ہو رہی ہے. پھر اسی طرح اس کا ایک معنی یہ ہو سکتا ہے آسمان, تو جو بار بار بارش برساتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے آسمان کی قسم کھا رہا ہے. تو یہ بات ثابت کرنے کے لیے قسم کھایا کہ قرآن قول فیصل ہے. اسد, اسد کا معنی پھٹنے والی چیز, زمین جو ہے وہ پھٹتی ہے, اللہ بارش نازل کرتا ہے, زمین پھٹتی ہے, پھر اس سے دانے نکلتے ہیں, اللہ تعالیٰ اگاتا ہے. تو آج زمین پھٹ رہی ہے, دانے اگ رہے ہیں, یہ دلیل ہیں ان لوگوں کے لیے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ زمین کو پھاڑ دے گا اور تمام مردے نکل آئیں گے. تو جو لوگ کھیتی باڑی کر رہے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ غور کریں, دیکھیں کس طریقے سے زمین پھٹتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیاں رکھی ہے, قیامت کی نشانیاں رکھی ہے, لوگوں کو چاہیے کہ غور کریں. جو لوگ آسمانی کام میں لگے ہوئے ہیں, سائنٹسٹ ہیں, انہیں چاہیے کہ غور کریں اللہ تعالیٰ کس طریقے سے بارش نازل کر رہا ہے. اگر اس پر غور کر لیں گے تو ان کا فائدہ ہے. انہ لقول الفصل, بے شک یہ قرآن قول فیصل ہے.
اس کا ایک معنی یہ ہے کہ یہ قرآن حق ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ قرآن کے تمام احکام عدل و انصاف پر مبنی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے لیے کئی جگہ پہ اور قسم کھائی ہے۔ سورہ حاقہ سورہ نمبر 69 آیت نمبر 38 سے 43 کے درمیان غور کیجئے، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انہ لقول رسول کریم وما ہوا بقول شاعر قلیل ما تؤمنون ولا بقول کاہن قلیل ما تذکرون تنزیل من رب العالمین۔ میں قسم کھاتا ہوں اس کی جس کو تم دیکھ رہے ہو اور اس کی جس کو تم نہیں دیکھ رہے ہو، یہ رسول کریم کا قول ہے، کسی شاعر کا کلام نہیں، بہت کم تم ایمان لاتے ہو، کسی کاہن کا قول نہیں، بہت کم تم نصیحت حاصل کرتے ہو، یہ رب العالمین کی طرف سے نازل کردہ ہے۔ تو قرآن کریم کے لیے اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی، اسی طریقے سے قرآن کریم کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی آسمان کی قسم کھائی اور زمین کی قسم کھائی۔ پھر اسی طریقے سے ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے لیے ستارے کی قسم کھائی، سورہ واقعہ سورہ نمبر 56 آیت نمبر 75 سے آیت نمبر 80 کے درمیان غور کیجئے، فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطہرون تنزیل من رب العالمین۔ ستاروں کے گرنے کی قسم، تمہیں معلوم نہیں، بہت بڑی قسم ہے۔ پھر اسی طرح یہ کہا، یہ قرآن کریم ہے جو لوح محفوظ میں ہے، پاک لوگ ہی اس کو چھوتے ہیں اور رب العالمین کی طرف سے نازل کردہ ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا آخر میں کہ وہ لوگ چالے چل رہے ہیں، ہم بھی چال چل رہے ہیں، بھائی اللہ کو چال میں کون ہرا سکتا ہے، لفظی طور پہ یہ استعمال ہوا، انہم یقیدون کیدا و اکید و کیدا، اللہ تعالیٰ کی چال بہترین ہے، کوئی اللہ تعالیٰ کی چال کو پا نہیں سکتا۔ اس کے بعد یہ کہا گیا امہلہم رویدا، آپ ان کو مہلت دے دیجئے، یہ تھوڑے دن کی مہلت ہے، پھر ان کو پتہ چل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کئی اور آیتوں کے اندر کہا، سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 24، نمتعہم قلیلا ثم نسترہم الی عذاب غلیظ، پھر ہم انہیں تھوڑا سا فائدہ اٹھانے دے رہے ہیں اور ہم اس کو سخت عذاب کی طرف مجبور کر دیں گے۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 196 197 بغور کیجئے، لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مآواہم جہنم وبئس المہاد، کافروں کا شہروں میں گھومنا پھرنا آپ کو دھوکے میں نہ ڈال دے، یہ چند دن کا سامان ہے، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت بری جگہ ہے۔ سورۃ طہٰ سورۃ نمبر 20 آیت نمبر 131 بغور کیجئے، ولا تمدن عینیک الی ما متعنا بہ ازواجا منھم زہرۃ الحیاۃ الدنیا لنفتنہم فیہ ورزق ربک خیر و ابقا، اور آپ اپنی نگاہیں ان کی طرف نہ لے آئیں جن کو ہم نے دنیاوی زندگی میں دنیاوی چیزوں میں سے بھلائی دے رکھی ہے، سامان دے رکھا ہے، یہ آزمانے کے لیے، اور آپ کے رب کا رزق جو ہے وہ بہتر ہے اور وہ باقی رہنے والا ہے۔ تو سورہ طارق کے اندر دو اہم چیزیں زیادہ ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ستارے کی قسم کھائی، انسان کی پیدائش پر غور کرنے کے لیے کہا گیا، اور دوسرے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دوسرے حصے میں آسمان کی اور زمین کی قسم کھائی، اس بات کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کریم قول فیصل ہے، ہنسی مذاق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو قرآن کریم پر غور و فکر کرنے کی توفیق دے، قرآن پر عمل کرنے کی توفیق دے، قرآن کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کا عقیدہ آخرت مضبوط کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔